برادران و خواهران افغانستان سلام عرض می کنم. ایک میں نے شعر لکھا ہے کہ دعائے دل میری ہر دل سے ادا ہو جائے، محبت فقط محبت مذہب بشر ہو جائے. یہ گانا ہے آپ کا فلموں میں میں نے کیا، یہ پیارے شاہین کے لیے میری طرف سے. شکریہ، بہت شکریہ، مہربانی. I was rejected. Then my mind was set for film, so I came to Bombay. مدار شریف کا علی شیر خدا کے دربار ہے، افغانستان کا بیرت چمک.